چین تیزی سے ترقی کرتا ایک بے مثال ملک اور عالمی قیادت کا ممکنہ مستقبل. برطانیہ ماضی کی سپر پاور جس کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ سن نیور سیٹس آن دی برٹش امپائر. ہانگ کانگ جو منی نیو یارک کہلاتا ہے اور 70 لاکھ آبادی کے اس جزیرے کو چین نے برطانیہ سے 156 سال بعد ایک خون کا قطرہ بہائے بغیر واپس حاصل کیا تھا. ان تینوں ریاستوں کے ماضی حال اور مستقبل کو بے نقاب کرنے کے لیے پیش خدمت ہے. جمہوریت اور انسانی حقوق کے شعبے میں دنیا کے ممالک کی نوجوان نسل کے اعلی اعزاز انٹرنیشنل کامن ویلتھ یوتھ ایوارڈ حاصل کرنے والے پہلے پاکستانی نوجوان حنان علی عباسی کی دلچسپ تصنیف چین سے برطانیہ تک. یہ کتاب چین سے برطانیہ تک میری زندگی میں جوانی کے عشق کی طرح آئی. قصہ یوں تھا کہ مدت سے میری آنکھوں میں چین، ہانگ کانگ اور برطانیہ دیکھنے کے خواب بسے تھے. بچپن میں مٹی گارے کے گھر بناتے وقت بھی میں ان ملکوں کے نقشے، فلمیں، کہانیاں اور خبریں دیکھتا. سال آتے رہے، سال جاتے رہے، بچپن گیا، جوانی آئی. میں ذہن کے غار میں سفر کے جال بنتا ہی رہا. زندگی رواں دواں تھی کہ اچانک بہار کا ایک موسم، ابھرتے چین، روشن ہانگ کانگ اور بدلتے برطانیہ کو براہ راست دیکھنے کی خوشخبری لے آیا. بعد ازاں ایران، سری لنکا اور سوڈان دیکھ کر میں ستمبر 2016 میں ایک اعلیٰ سطحی وفد کے ہمراہ دوبارہ چین پہنچا تو ذہن کے میڈیا پلیئر پر 1974 کے اردو گیت کے یہ مصرے چلنے لگے کہ زندگی کے سفر میں گزر جاتے ہیں جو مقام، وہ پھر نہیں آتے، وہ پھر نہیں آتے. اس سے پہلے کہ میری یاداشت سے بھی سفری مقامات مٹ جاتے، میں نے ایک تیر سے دو شکار کرنے کی ٹھان لی. فیصلہ کیا کہ کھوکھلی کھوپڑی کے ساتھ سیر سپٹے کر کے وقت برباد نہیں کرنا اور نہ ہی اپنے مشاہدات کو صرف خود غرضانہ لطف تک محدود رکھنا ہے. میں نے سوچا کہ اگر ایک عام انسانی دماغ ایک سیکنڈ میں 800 یاداشتیں ریکارڈ کر سکتا ہے تو میری کاپی اور قلم بھی کمال کر سکتے ہیں. پھر جیسے ایک چڑیا تنکا تنکا جمع کر کے آشیانہ تعمیر کرتی ہے، بالکل اسی طرح میں اس کتابی گھونسلے کے تنکے جمع کر کے اس آشیانے کو سجانے میں 4 سال لگا دیتا ہوں. حنان علی عباسی ہمارے نوجوان دوستوں میں پاکستان کی بہت ممتاز شخصیتوں میں شمار ہوتے ہیں اور انہوں نے نئی نسل کے فعال کرنے میں اور ان کو مؤثر رہنما بنانے میں بہت اہم کردار ادا کیا ہے. حنان نے بہت ہی خوبصورت انداز میں، بہت مؤثر انداز میں اس کو قدم بند کر دیا ہے اور نوجوانوں کے لیے پیش کیا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم اس پیغام کو ان تک پہنچا سکیں تو یہ بہت بڑی قومی خدمت ہوگی. اس کتاب میں ریاستی مہمان کے طور پر ہانگ کانگ اور برطانیہ کی سیاحت کرنے والے حنان عباسی نے چینی اور برطانوی تاریخ، تہذیب، ثقافت، قیادت، ماضی کی تحریکوں، افراد، اداروں، خوراک، اقتصادیات، سیاسیات اور زیر بحث ملکوں کے ترقی کے اسباب کا باریک بینی سے مشاہدہ کیا ہے. اس کتاب کا دلچسپ پہلو یہ ہے کہ چین، ہانگ کانگ، لندن اور مانچسٹر میں رہنے کے باوجود مصنف پاکستان کا خیال ذہن سے مٹنے نہیں دیتا. چین سے برطانیہ تک کی کہانی اسلام آباد سے شروع ہوتی ہے، بیجنگ پہنچتی ہے، ہانگ کانگ کو عبور کرتی ہے اور پھر لندن میں پروان چڑھتی ہے. وہ لوگ جو چین اور برطانیہ کے سفر کا ارادہ رکھتے ہیں، ان کے لیے یہ کتاب بے بہا معلوماتی خزینہ ہے. حنان علی کی سفری زندگی کی یہ پونجی کہیں کہیں آپ کو بتائے گی کہ چپکے چپکے چین دنیا کی سپر پاور بننے جا رہا ہے، جبکہ ہم 6 دہائیوں سے صرف پاک چین دوستی زندہ باد کے ناروں سے دل گرما رہے ہیں. حنان علی عباسی جیسے اور جو دیگر لوگ تھے اسے امپریشن دے کے اس بات کو آگے بڑھانا کہ جناب ہم نے اپنے حصے کا کام کرنا ہے، اس ملک کے لیے، اس قوم کے لیے اپنے حصے کا کام کرنا. جبکہ کتاب کے صفحات پر قارئین صدیوں پرانی کچھ انتہائی تاریخی تصاویر بھی دیکھ سکتے ہیں. میں بچپن سے مصوری کا شوقین تھا. میرے نزدیک ایک تصویر الفاظ سے زیادہ قوت گفتار رکھتی ہے. اس کتاب میں کئی بامقصد تصاویر کے ساتھ میں نے اپنے ہاتھ کی باریک لکیروں کے ذریعے سکیچز یعنی تصویری خاکوں میں مضامین میں موجود مواد کی وضاحت کرنے کی کوشش بھی کی ہے. چین سے برطانیہ تک ایک ایسی دستاویز ہے کہ جو مشرق کو مغرب سے ملاتی ہے اور مغرب میں چین سے لے کے پاکستان سے ہوتے ہوئے مشرقی ادبیات، مشرقی تہذیب کی سوغات مغرب کے لوگوں تک پہنچاتی ہے.
حنان علی عباسی کا یہ شاہکار ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بارش کا پہلا قطرہ ہے، ان کی سرگرمیوں میں بھی تیزی آئے گی اور ان کی تقریر و تحریر میں بھی۔ حنان عباسی کا یہ سفر نامہ جسے چین سے برطانیہ تک کا نام دیا گیا ہے، بنیادی طور پہ نوجوانوں کی ذہن سازی بھی کر رہا ہے، اس لیے کہ خود حنان عباسی جو ہیں وہ بہت اہم کام کر رہے ہیں اس لحاظ سے کہ نوجوانوں میں ایک شعور بیدار کر رہے ہیں، لیڈرشپ کی کوالٹیز ان کے اندر خود موجود ہیں، اس حوالے سے انہوں نے کامن ویلتھ میں جا کے بھی ایوارڈ وصول کیا، اور پھر یہاں بھی میں نے یہ دیکھا ہے کہ بہت سارے مواقع پہ نوجوانوں کو انہوں نے اکٹھا کیا اور ان کے اندر یہ شعور بیدار کیا ہے کہ آگے بڑھ کے کیسے اپنی قوم کی رہنمائی کر سکتے ہیں۔ میں یہ بھی جانتا ہوں کہ میرے جسم و زباں کی موت کے بعد بھی یہ کتاب میرے لفظوں کو کتب خانوں میں زندہ رکھے گی، اس لیے میں واضح کرنا چاہتا ہوں کہ آج تک دائیں اور بائیں بازو کے جھگڑوں میں پڑھنے کے بجائے ممکنہ حد تک سیدھے راستے پر قائم رہنے کی کوشش کرتا آیا ہوں۔ میں ایسی دنیا کا خواب رکھتا ہوں جہاں میرے بچے خون خرابے کے بجائے امن و سکون دیکھیں۔ میری یہ دلی خواہش اور تمنا ہے کہ کتاب مایوسی میں مبتلا نوجوانوں کے لیے امید کی روشنی ثابت ہو اور میں جس نسل کا نمائندہ ہوں وہ مطالعے کی عادت اپنا لے۔ ہم نشینی اگر کتاب سے ہو، اس سے بہتر کوئی رفیق نہیں۔ انہوں نے کم عمری میں اس سے قبل 50 کامبر افراد کی داستان حیات پر ایک معروف کتاب زمینی ستارے بھی تحریر کر رکھی ہے۔ یہ کتاب وطن سے دور زندگی کی گاڑی چلانے والے ان پردیسیوں کے جذبات کی عکاس بھی ہے جو اپنے وطن میں جاری ظلم، ناانصافی، بدعنوانی، خود غرضی پر تڑپتے ہیں۔ آپ چین سے برطانیہ تک کو دنیا بھر کے محروم ممالک کی عوام کے نام لکھا گیا میرا ایک کھلا خط بھی سمجھ سکتے ہیں، جس میں راوی چین میں رہ کر بھی کہیں کہیں بے چین اور برطانوی بادشاہت و جمہوریت کے فلائی اتحاد پر حیرت زدہ ہے۔ چین سے برطانیہ تک سے متعلق مصنف کی دیرینہ خواہش ہے کہ اس کتاب کے ذریعے پاکستان کی مجموعی آبادی کا اکثریتی حصہ نوجوان نسل کتاب بینی کے قریب آئے اور اسے ماضی کی روشنی میں اپنے مستقبل کا لائے عمل طے کرنے کا موقع ملے۔ انسان فطری طور پر اجنبی جگہوں کو جاننے میں دلچسپی لیتا ہے مگر مالی طور پر کمزور کروڑوں لوگ ایسے بھی ہیں جو نہ چین دیکھ سکتے ہیں نہ برطانیہ۔ جستجو سے بھرے ایسے ہی لوگوں کو میں الفاظ کے جہاز پر بٹھا کر 3 ریاستوں کے نظارے کروانے نکلا ہوں۔ اپنے سفری تجربات کو الفاظ کا لباس پہناتے وقت فقط اتنا سوچا تھا کہ میری طرح کے لاکھوں کروڑوں اگر سفر کر نہیں سکتے تو سفر پڑھ تو سکتے ہیں۔ میری خاکسارانہ سے خدمات بس اتنی ہے کہ میں نے مادیت پرستی کے اس زمانے میں ہندوستان اور چین کی گلیوں سے اپنی کتاب کے لیے دانائی کے موتی جمع کیے اور مالی طور پر اپنے آپ کو مضبوط کرنے کی عمر میں لفظوں کی ٹوٹی ہڈیاں جوڑنے میں لگا رہا۔ اس کتاب کو بمقصد بنانے کے لیے میں نے بہت سی تحقیق کی، مسلسل مطالعہ اور مشاہدہ کیا اور اضافی ابواب کے ساتھ نظر ثانی شدہ اشاعت آپ کی نظر کرنے کے قابل ہوا۔